Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Main Hassan Ali Kasi, International Holy Quran Reciter aur Voice of Balochistan ki janib se aapki khidmat mein hazir hoon. Hum ek muqabla husn-e qirat ka inqaad karne ja rahe hain jisme tamam deeni madaris, school, colleges and universities ke talaba hazrat shirkat kar sakte hain. Aur is muqable ki kuch sharait hai aur wo ye hai. ہم نے سورہ بقرہ کی آخری دو آیتوں کا انتخاب کیا ہے، یعنی آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون سے لے کر فانصرنا علی القوم الکافرین تک. اور دوسرا شرط یہ ہے کہ تلاوت کے دوران ان آیاتوں میں ریپیٹ نہیں ہونی چاہیے، اور سب سے زیادہ یعنی تجوید کے 60 نمبر ہوں گے، 10 نمبر مقامات کے ہوں گے، 10 نمبر وقف و ابتدا کے ہوں گے، 10 نمبر صوت کے ہوں گے، 10 نمبر خود اعتمادی اور کیفیت کے ہوں گے، اور پوزیشن ہولڈرز کو اعزازی انعامات سے نوازا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.